बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तानियों, एक दिन पहले खान साहब के ख़िलाफ़ फ़ैसला आया है कि खान साहब को तौहीन अदालत में जज साहिबान ने फ़ैसले का ऐलान किया है कि उन्हें 5 साल की भी सज़ा हो सकती है और उम्र कैद भी हो सकती है। तो पाकिस्तानियों, बाहैसियत मुसलमान, क्योंकि अभी खान साहब के खिलाफ तौहीने मज़हब का भी क्योंकि कार्ड खेला जा रहा है, तो ये हमें जहाँ जहाँ से रास्ता दिखाएंगे हम इन्हें वहाँ से जवाब देंगे। हम एक पढ़े लिखे लीडर को मानने वाले हैं, हम एक पढ़ी लिखी कौम हैं, ये हमें बेवकूफ़ नहीं बना सकते। तो पाकिस्तानियों, खान साहब पे जो जज साहिबान ने कहा है 5 साल या उम्र भर की कैद होगी, तो मैं जज साहिबान से पूछती हूँ कि ये तौहीन अदालत का जो कानून है, ये गैर आइनी, ये गैर इस्लामी, ये गैर इखलाकी है कि मैं इसको कुरान शरीफ की एक आयत से इब्तदा करूंगी, सूरह निसा आयत नंबर 65, जिसमें अल्लाह ताला फरमाते हैं कि तेरे परवरदिगार की कसम, रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तुम्हारे परवरदिगार की कसम, जब तक ये मुसलमान अपने तनाज़ों में, अपने झगड़ों में तुम्हें काजी ना बनाए, तुम्हें मुंसिफ ना बनाए, और तुम जो फैसला कर दो उस पे दिल तंग ना हो, बल्कि उसे खुशी खुशी तस्लीम कर ले, उस पे कोई एतराज ना करे, तो ये उस वक्त तक मोमिन नहीं हो सकते। इस आयत के आईने में हम खान साहब के खिलाफ आने वाले या तौहीन अदालत के बल्कि कानून को ही चैलेंज करते हैं कि सबसे बड़ा मुंसिफ रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस दुनिया के, और सबसे बड़ा कानून साज इदारा कायनात में अल्लाह ताला का है, जो कि अल्लाह ताला खुद कानून बनाते हैं। पाकिस्तानियों, इस आयत के आईने में कि रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फैसले पे एतराज करने से ईमान से तो फारिग हो रहे हैं इंसान, लेकिन जान से फारिग नहीं हो रहा, और ना ही उसे उम्र कैद, ना किसी जिस्मानी तशद्दुद की सजा सुनाने का अल्लाह ताला ने कहा है, ना उसे कैद करने की सजा के रसूल को तंबी की है। अल्लाह ताला ने कहा वो सिर्फ ईमान से फारिग हो जाएगा, और जब ईमान से फारिग होगा, हमारी बारगाह में आएगा, तो ना तो हम उसका ईमान कबूल करेंगे, और ना ही ईमान के दायरे में जो उसने अपना अमाल नामा किया उसे कबूल करेंगे कि उसने रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपना मुंसिफ नहीं माना और उनके फैसले को के सामने सर तस्लीम खम नहीं किया। तो फिर मैं आज पूछती हूँ कि अल्लाह ताला के कानून से बड़ा कानून पाकिस्तान की अदालतों का है? पाकिस्तान की कानून साज असेंबली या आइन अल्लाह ताला के कानून से बड़ा है? तो फिर ये कुफ्र है, ये दायरा इस्लाम से खारिज होना है, ये अल्लाह के इख्तियार को चैलेंज करना है। तो फिर चैलेंज करने वाले काफिर होने के, मुर्तद होने के जुमरे में आते हैं। और पाकिस्तानियों, क्या हमारे करप्ट ये जज साहिबान रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जैसी शख्सियत के सामने ये बड़े मुंसिफ हैं कि अगर इनके किए हुए फैसलों को चैलेंज किया जाए या उन पे एतराजात किया जाए, तो ये तौहीन अदालत की नोटंगी करते हैं, जिसका बाहैसियत मुसलमान कुरान के आईने में इस कानून की कोई हैसियत नहीं। ये जुल्म के जुमरे में आता है, ये सिर्फ एक अपनी अनाद और इंतकामी कार्रवाई के सिवा ये कानून कुछ नहीं है। कि हमारे जज साहिबान कहते हैं कि आपने तौहीन अदालत कर दी, और तौहीन अदालत की आड़ में इस कानून को अपना हथियार बनाते हुए अपनी जाती इंतकामी कार्रवाइयां करते नजर आते हैं। इदारों की धौंस और डंडे के जोर पे किसी शख्सियत को, किसी अफराद को, किसी ग्रुप को इबरत का निशान बनाते नजर आते हैं। तो आज हमें फैसला करना होगा, अगर रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सबसे बड़े मुंसिफ हैं, और पाकिस्तानियों आज हम सब में रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कुरान की शक्ल में हैं,
رسول جسمانی طور پہ چلے گئے، جب رسول صلی اللہ علیہ وسلم قرآن کے آئینے میں ڈھلے تو وہ قرآن کے لفظوں میں یہ رسول آج ہم میں ہے. اسی وجہ سے اللہ تعالیٰ نے قرآن کو قیامت تک کے لیے کہ اس میں کوئی تبدیلی نہیں آئے گی اور اس کا محافظ اللہ ہے. اور ہمیں قرآن ہمارا آئین ہے، قرآن ہمارا قانون ہے، قرآن میں جو حدیں بیان کی گئی ہیں وہ اللہ کے قوانین ہیں. اس لیے ہر اسلامی ملک کو قرآن کے قوانین کے ماتحت تمام قوانین بنانے چاہیے. تو پاکستان کے آئین کا یہ قانون بالکل قرآن کے قانون کے ماتحت نہیں ہے. اس میں اللہ کی حاکمیت کو بھی نعوذ باللہ چیلنج کیا جا رہا ہے، رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے منصف ہونے کو بھی چیلنج کیا رہا ہے. اس طرح پاکستانیوں، اگر آپ توہین رسالت کو مانتے ہیں تو توہین رسالت کے قانون کو، تو آپ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے توہین رسالت کرتے ہیں اور آپ مرتد ہوتے ہیں اللہ کے قانون کو چیلنج کر کے. کیوں کہ پاکستان کا قانون اللہ کے قانون سے بالا تر نہیں ہو سکتا، ماتحت ہو سکتا ہے. اسی طرح پاکستانیوں، اس کا مطلب ہے کہ پاکستان کے کرپٹ جج صاحبان جو خود کو افضل سمجھتے ہیں اور خود وہ توہین رسالت کرتے نظر آ رہے ہیں، کیونکہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے منصف اور قاضی ہونے سے خود کو بڑا سمجھ رہے ہیں اور لوگوں کو اپنے انتقام کا نشانہ بناتے نظر آ رہے ہیں. جبکہ اللہ تعالیٰ قرآن میں رسول کے فیصلہ نہ ماننے والے کو ایمان سے خارج کرنے کا حکم دے رہا ہے. تو پاکستانیوں، آج ہم اپنے جج صاحبان سے پوچھتے ہیں، اگر صرف لفظ توہین کو لے لیا جائے تو میں اپنے جج صاحبان سے پوچھتی ہوں، آپ پاکستان کی 22 کروڑ عوام اور ریاست خداداد پاکستان کی توہین کا باعث ہیں کہ دنیا کے عدلیہ نظام کی ریٹنگ میں پاکستان کا 130واں نمبر ہے، جو اب 190 پہ چلا گیا ہے ان 4 مہینوں کی کارکردگی سے. تو پھر پاکستانیوں، یہاں تو پھر قانون بنتا ہے، حق بنتا ہے کہ جن جج صاحبان کی کارکردگی کی وجہ سے پاکستان کا عدلیہ نظام دنیا میں پاکستان کی بدنامی کا باعث ہے، ان جج صاحبان کو لٹکا دیا جائے، قوم کو اور ملک کو اس توہین سے آزاد کروایا جائے، اس توہین کے دھبے کو دھویا جائے. پاکستانیوں، ہمارے جج صاحبان جو توہین عدالت کی آڑ میں ہم سے مطالبہ کرتے ہیں، ان کو قرآن شریف کچھ اس طرح بیان کرتا ہے. قرآن شریف میں ہے کہ یہ جو ناپسندیدہ کام کرتے ہیں، جیسے ہمارے جج صاحبان کے فیصلے ناپسندیدہ ہیں کہ چوروں کو پناہ دیتے ہیں، چوروں کو آزاد کرتے ہیں اور بے جرم لوگوں پہ توہین عدالت کا الزام لگا کے ان کے خلاف انہیں سزائیں دیتے نظر آتے ہیں. ان کے لیے اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ جو ناپسندیدہ کام کرتے ہیں اور جو اچھے کام نہیں کرتے لیکن مطالبہ کرتے ہیں کہ ان کے لیے تعریف کی جائے، تو ہمارے جج صاحب یہی کہہ رہے ہیں. تو انہیں یہ یاد رکھنا چاہیے کہ انہیں ہماری بارگاہ میں آنا ہے اور ہم ہر کسی کے اچھے اور برے عمل کا اس کو پورا بدلہ دیں گے. پاکستانیوں، ہمیں قرآن کے آئینے میں دیکھنا چاہیے، جو کہ ہمارے جج صاحبان قرآن کے آئینے میں عدل و انصاف کو قائم کرتے ہوئے نہیں نظر آتے. اے ایمان والو، انصاف پہ قائم رہو اور خدا کے لیے سچی گواہی دو. خدا کے لیے سچی گواہی دو، خواہ وہ تمہارے ماں باپ اور رشتہ دار ہی کیوں نہ ہو، رشتہ داروں کا اس میں نقصان ہی کیوں نہ ہو اس گواہی میں. یعنی کہ ایسی سچی گواہی دینے سے دریغ نہ کرو، چاہے ان میں تمہارے ماں باپ رشتہ داروں کا نقصان ہی کیوں نہ ہو. اگر کوئی امیر ہوگا یا فقیر تو اللہ اس کا خیر خواہ ہے، اور تم اپنے خواہش نفس کے پیچھے چل کر عدل کو نہ چھوڑ دینا. اگر تم ایسا کرو گے تو اللہ تعالیٰ تمہیں جہنم میں ڈالے گا. سورہ نساء میں ہے.
135ویں آیت ہے اور یہ سورہ نساء۔ تو ہمیں قرآن کے ایک تو یہ کہ جو جھوٹی گواہیاں آ کے دیتے ہیں، اور ساتھ ان کے متضاد بیانات سے پتہ چلتا ہے جج صاحبان انہیں، جیسے مریم نواز ہوگی، شہباز شریف ہو گیا، انہیں تو وہ ضمانتیں دیتے اور ملک سے بھگاتے ہوئے نظر آتے ہیں۔ خان صاحب جن کا جینا مرنا پاکستان میں ہے، جن کا کردار بے داغ ہے، جو دن رات پاکستان اور پاکستانی قوم کی ترقی کے لیے، فلاح کے لیے وہ بندہ اپنا خون پسینہ ایک کر رہا ہے، جج صاحبان توہین عدالت کی آڑ میں اسے جیل میں ڈال کر قوم کو اس عظیم لیڈر سے محروم کرنا چاہتے ہیں، کیونکہ پاکستان اور پاکستانی قوم کو ترقی کی طرف گامزن نہیں دیکھنا چاہتے، کیونکہ ان کی بیرونی امداد بند ہو جائے گی۔ پاکستانیوں، آج ہمیں فیصلہ کرنا ہے۔ اللہ تعالیٰ قرآن شریف میں فرماتے ہیں کہ سورہ نساء میں کہ جو شخص اچھے کام کی سفارش کرے گا اس کو ہم اچھا اس کے صلے میں سے، اس کے ثواب میں سے وہ اس کو حصہ دیں گے، اور جو برے کام کی طرفداری کرے گا، برے کام کا حمایتی ہوگا، ہم اسے اس برائی کے سزا میں سے اسے حصہ دیں۔ تو پاکستانیوں، آج ہمیں فیصلہ کرنا ہے کہ ہمیں قرآن کے آئین کے مطابق، قرآن کے حکم کے مطابق، ججوں کے فیصلوں کو دیکھتے ہوئے جو قرآن کے خلاف ہے اس کے خلاف ہمیں کھڑا ہونا ہے، ہمیں مرتد ہونے سے بچنا ہے، اپنے آپ کو، اپنی قوم کو بچانا ہے۔ یہ جو قوم کو گمراہ کیا جا رہا ہے عدلیہ کے ذریعے، جو ان کے پیچھے ہینڈلرز بیٹھے ہوئے ہیں، ہم انہیں بتا دینا چاہتے ہیں قرآن کے ساتھ اب فیصلہ ہوگا۔ قرآن کو میدان میں لاؤ۔ اگر یہ پاکستان کا مطلب کیا لا الہ الا اللہ ہے، تو لا الہ الا اللہ کے قانون سے پاکستان کا قانون بالاتر نہیں ہو سکتا، اور رسول سے بڑا کوئی منصف نہیں ہو سکتا۔ پاکستانیوں، آکسفورڈ یونیورسٹی میں لا کے ڈپارٹمنٹ میں سب سے بڑے منصف رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا نام لکھا ہوا ہے، اور یہ اسلامی ریاست جو خود کو کہتی ہے پاکستان کا مطلب کیا لا الہ الا اللہ، اور وہاں پاکستان کا قانون بالاتر ہے قرآن کے قانون کے اوپر۔ اللہ کے قانون کو آپ چیلنج کر رہے ہیں، آپ اللہ کو چیلنج کر رہے ہیں، تو آپ مرتد ہو رہے ہیں۔ اللہ تعالیٰ ایسے لوگوں کے لیے کہتا ہے نہ تو یہ تمہاری آرزوؤں پہ نجات ملے گی، اور نہ ہی اہل کتاب کی آرزوؤں پہ نجات ملے گی۔ برا عمل کرو گے تو اس کا برا بدلہ ملے گا، اچھا عمل کرو گے تو اچھا بدلہ ملے گا، اور تم روز محشر خدا کے سوا کسی کو اپنا مددگار نہیں پاؤ گے۔ اللہ نے اعلان کر دیا کہ میں نے اپنے قانون کے مطابق فیصلہ کرنا ہے، میں نے جو اچھے عمل کرنے کو کیے ہیں کہ عدل کرو تو عدل کرو، اگر تم عدل کے بجائے بے انصافی کر دو، عدل کے نام پہ انصاف کا قتل کرو گے، تو یاد رکھو تمہیں میری بارگاہ میں آنا ہے۔ تم نے جیسا عمل کیا ہوگا تمہیں ویسا نتیجہ، اور اس وقت تم کسی، یہ جن سے ٹیبل کے نیچے بریف کیس پکڑ کے فیصلے کرتے ہو، تم ان میں سے کسی کو مددگار نہیں پاؤ۔ جس کسی کے ڈنڈے کے خوف سے تم بے انصافی کو معاشرے میں قائم کر رہے ہو، انہیں تم اپنا مددگار نہیں پاؤ گے۔ اس لیے پاکستانیوں، ہمیں اپنے عدلیہ کے نظام پہ اور عدالتوں کے فیصلوں پہ ہمیں قرآن سے اپنا رستہ لینا ہے۔ مذہبی سامریوں نے، سیاسی سامریوں نے، اسٹیبلشمنٹ کے سامریوں نے قوم کو بری طرح گمراہ کر دیا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ وڈیرے اپنی عدالتیں لگا کے غریبوں کو ظلم کا نشانہ بنا رہے ہیں۔ ابھی ایک جو حاصل پور میں ایک چودھری نے ایک مظلوم رکشے والے کا جو حال کیا، عبرت ناک تھا۔ یہ کیونکہ انہیں پتا ہے پاکستان میں عدل نہیں ہے، وہ اپنی خود عدالتیں، اپنی انا کی، اپنی فیرونیت کی عدالتیں۔ پاکستانیوں، اسلام ظلم کے خلاف آیا تھا، کفر کے خلاف نہیں آیا تھا۔ اس کی میں آپ کو مثال دیتی جاؤں، اگر کفر کے خلاف آیا تھا تو سورہ یوسف میں کافر حکمران نے یوسف کو اپنا وزیر خزانہ رکھ کے
कहत से अपने मुल्क को और अपनी कौम को क्यों बचाया था? इस्लाम कुफर के खिलाफ नहीं, जुल्म के खिलाफ आया था। और आज पाकिस्तान का हर इदारे में जुल्म है, पाकिस्तान के हर इलाके में जुल्म हो रहा है। कहीं वडेरे जुल्म कर रहे हैं, कहीं चौधरी जुल्म कर रहे हैं, कहीं एस्टैब्लिशमेंट लोगों को अगवा करके उनके नाजुक अज़ा पे करंट लगाती नजर आ रही है। कहीं करप्ट सियासतदान कौम का पैसा लूट लूट के इंडियन जहाजों में बाहर भेज रहे हैं और कौम की सलाब ज़दगान की लाशों को दिखा के लोगों से बैरूनी ममालिक से डॉलर वसूल करने की कोशिश कर रहे हैं। ये जुल्म नहीं तो क्या है? ऐसे में सिर्फ एक शख्स इमरान खान साहब कहीं तो लोगों से फंड इकट्ठे करते नजर आ रहे हैं अपने पाकिस्तानियों से, और कहीं जाके सलाब ज़दगान मुतासरीन के साथ जमीन पे बैठकर उनको उन्हें तसल्ली देते नजर आ रहे हैं, उनके नुकसान की तलाफी करने के इंतजामात करते नजर आ रहे हैं। और ऐसे शख्स को सजा के जरिए जेल में भेजकर कौम को मरने पे मजबूर किया जा रहा है। ऐसे रहबर से कौम को महरूम करके भूख से मारने की कोशिश की जा रही है कि कौम के एतमाद का नाम है इमरान खान, कौम के एतमाद का नाम है इमरान खान। यही वजह है कि ओवरसीज पाकिस्तानियों ने सलाब ज़दगान के लिए खान साहब पे एतमाद करते हुए बेशुमार फंड दिए हैं। अदालतों को यह नजर नहीं आ रहा अवाम का कहां एतमाद है, इसलिए कि अदालतों के जजों का ईमान हमारे करप्ट सियासतदानों जैसा ही है। ये मिली भगत है, लेकिन इतना मजबूर ना करें। अगर हम अल्लाह के रस्ते को इख्तियार करने को आए तो रब्बुल इज्जत की मदद हमारे साथ ही होगी। इसलिए ये जज साहिबान को, एस्टेब्लिशमेंट को सोच लेना चाहिए कि इमरान खान जैसे मुसलमान, अमलन मुसलमान बंदे को, जो कौम का दर्द रखता है, जो मुल्क की बेहतरी और तरक्की के लिए दिन रात एक करता है, आप अपनी गासिबाना इक़्तिदार और इख्तियार को कायम करने के लिए, उसे रास्ते से हटाने के लिए जो मंसूबे बना रहे हैं, हम हर उस मंसूबे को फेल करेंगे, नाकाम करेंगे। पाकिस्तानियों, मैं कुरान की आखिरी आयत के ऊपर इस बात को ख़त्म करूंगी जो कि सूरह निसा की है, 168 सूरा। जो लोग काफिर हुए, काफिर कहते हैं, काफिर है कुफ्र से, कुफ्र का मतलब है इनकार करना। इसका मतलब ये कतई नहीं है बुतों की इबादत करना, इसका मतलब है इनकार करना। जो लोग काफिर हुए, जिन्होंने अल्लाह के हुक्मों से मानने को इनकार किया, अल्लाह की हदों को मानने को इनकार किया और जुल्म करते हैं, अल्लाह की हदों को इनकार करते हैं और जुल्म करते हैं। देखो पाकिस्तान में कहां कहां जुल्म हो रहा है, इदारों में जुल्म हो रहा है, वडेरे जुल्म कर रहे हैं, आपके रूरल एरिया में चौधरी जुल्म कर रहे हैं, जुल्म करते हैं, बोलते हैं खुदा इनको बख्शेगा नहीं, खुदा इनको बख्शने वाले और ना ही इन्हें हदायत देगा। यानी कि अल्लाह ने इन पे हदायत भी बंद कर दी है ताकि ये जितना जुल्म करते हैं कर लो, क्योंकि अल्लाह ने इन्हें बख्शना नहीं। इसलिए पाकिस्तानियों, इमरान खान साहब के साथ यकजहती का इजहार करते हुए पूरी कौम खान साहब के साथ इस इंपोर्टेड हुकूमत को, इस जुल्म के निजाम को, इन तौहीने अदालत, अपनी इंतकामी करने वाली अदालतों को कुरान के आइन के नीचे, कुरान के कानून के नीचे लाने के लिए हकीकी आजादी की तरफ बढ़े। पाकिस्तानियों जिंदाबाद, पाकिस्तान पाइंदाबाद।